अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मरने के बाद मुर्दा कितने साल तक घर वालों को याद करता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि मरने के बाद मुर्दा अपने घर वालों को कितने साल तक याद करता रहता है और रोता रहता है। कि इस हकीकत को जानने के लिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। हम में से हर एक ये जानता है कि इस दुनिया की ज़िंदगी बस थोड़ी सी है। एक ना एक दिन हम में से हर एक को इंतकाल करना है। इस ख़त्म होने वाली दुनिया को छोड़कर अपने असली ठिकाना यानी आखिरत की तरफ जाना है। और मौत एक ऐसा दरवाज़ा है जिसमें से हर एक को गुज़रना है, चाहे वे बच्चा हो, जवान हो या बूढ़ा हो। हर एक को मौत के दरवाज़े में से गुज़रना है। जिस तरह की अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, कुल्लू नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, के हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है। यानी हर वह चीज़ जिसके अंदर जान है उसको एक ना एक दिन मरना है। मेरे दोस्तों, दुनिया और आखिरत के बाद एक और दुनिया है जिसको हम आलम बरज़ख कहते हैं। मरने के बाद और क़यामत से पहले तमाम जिन्नो इंसान की रूह को अपने आमाल के हिसाब से इसमें रहना होता है। और रूह कभी भी हो जिस्म के साथ उसका कनेक्शन रहता है। कब्र पर आने वालों को वे पहचानती है और ये कहना कि फला की रूह फला के अंदर चली गई या इसने दोबारा जन्म लिया, ये अकीदा कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़ है। हदीस शरीफ में आता है कि जब मुसलमान मरता है तो उसके रास्ते खोल दिए जाते हैं, जहाँ चाहे वे चला जाए। और हज़रत सईद बिन मुसैला ताला अन्हु से मरब है कि हज़रत सलमान फ़ारसी अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जब हम आपस में मिले तो एक दूसरे से कहा कि अगर हम तीनों में से पहले कोई इंतकाल करता है तो बताना कि मौत के बाद उसके साथ क्या मामला हुआ। तो कहा, क्या ज़िंदा और मुर्दा भी मिलते हैं? तो फरमाया, हाँ, मुसलमान की रूह जन्नत में होती है और वे अपनी मर्ज़ी से जहाँ चाहे जा सकती है। मेरे दोस्तों, अब सवाल ये है कि क्या मरने के बाद मुर्दा अपने घर वालों को याद करता है? जब किसी इंसान का इंतकाल होता है तो मरने वाले शख्स को ये मालूम होता है कि हम इस दुनिया से इंतकाल होकर आलम बरज़ख में आ गए हैं। और उसको ये सारी चीज़ें याद होती हैं कि हमारा घर है, मकान है, रिश्तेदार हैं और हमारे बहन भाई भी हैं और हमारी एक फ़ैमिली है। और यहाँ तक कि जब इस मुर्दे की रूह निकल जाती है और उसके दफनाया जा रहा होता है तो फिर वह उस वक्त मुर्दा अपनी आँखों से सारी चीज़ें देख भी रहा होता है। यानी कि उसकी रूह तमाम चीज़ों को देख रही होती है और उसको पता होता है कि अब हमें कफन पहनाया जा रहा है और अब हमारे जनाजे को उठाया जा रहा है। लिहाजा नेक बंदे के जनाजे को लोग उठाते हैं तो वे कहता है, ए लोगों, जल्दी मुझे लेकर कब्रिस्तान की तरफ चलो और बहुत जल्द मुझे मेरे असली ठिकाने यानी कब्र के अंदर पहुंचा दो। क्योंकि उसको मौत पर ही पता चल जाता है कि उसके साथ आगे क्या होने वाला है। यानी आगे आने वाली जो मंजिलें हैं वे अच्छी हैं या मुश्किल, सख्त हैं या आसान, उसको पहले से ही पता चल जाता है। क्योंकि रूह निकलते वक्त की जो तकलीफ़ होती है उसी से मरने वाले को ये अंदाज़ा हो जाता है और उसको ये मालूम हो जाता है कि उसका आगे क्या अंजाम होने वाला है। इसी वजह से जो मोमिन बंदा होता है वे कहता है, मुझे जल्दी लेकर चलो और मुझे कब्र के अंदर उतार दो और मेरे असली ठिकाने तक मुझे पहुंचा दो। क्योंकि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। मेरे दोस्तों, जब गुनहगार और बेनमाजी इंसान की मौत होती है तो वह चिल्ला चिल्ला कर ये कहने की कोशिश करता है, ए लोगों, तुम मुझे कहाँ लेकर जा रहे हो? मेरे बच्चों, यानी कि वह अपनी फैमिली से कहता है कि मैंने अपने बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा कमाया, इनके लिए घर और मकान बनाया और अब तुम हमें हमारे घर से निकाल कर अंधेरी कोठरी यानी कब्र के अंदर क्यों डालने जा रहे हो?
اسے بہت گھبراہٹ ہوتی ہے تو وہ کہنے کی کوشش کرتا ہے کہ اے لوگو مجھے مت لے کر جاؤ۔ بہرحال دوستو اس کو جب قبر کے اندر رکھ دیا جاتا ہے تو اس کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ اب ہم قبر کے اندر ہیں اور ہماری فیملی اور ہمارے رشتہ دار اس پچھلی دنیا میں ہیں جہاں پر وہ پہلے رہتا تھا۔ اسی وجہ سے روایت میں آتا ہے کہ جب کوئی انسان اپنے کسی مردے کی قبر پر جاتا ہے تو وہ مردہ اس قبر پر آنے والے کو پہچانتا بھی ہے، یہ ہمارا فلانا شخص ہے۔ اگر باپ قبر کے اندر ہے تو وہ پہچان لیتا ہے کہ ہماری قبر پر جو آیا ہے وہ ہمارا بیٹا ہے، ہمارا بھائی ہے، ہمارا رشتہ دار ہے۔ جس طرح کی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے جب کوئی شخص اپنے بھائی کی قبر پر یا پھر اس شخص کی قبر کے پاس سے گزرتا ہے جس کو وہ دنیا کے اندر جانتا تھا اور وہ اس کو سلام کہتا ہے تو وہ سلام اس کا سنتا بھی ہے اور اس کے سلام کا جواب بھی دیتا ہے اور وہ قبر پر آنے والے کو پہچانتا بھی ہے۔ اور اگر قبر پر کوئی اس کا پیارا رشتہ دار جاتا ہے تو قبر والے کو بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے، لیکن اگر مردہ گنہگار ہوتا ہے اور اپنے گناہوں کی وجہ سے سزائے بھگت رہا ہوتا ہے تو وہ قبر والوں کو پہچان کر بھی اس کی طرف کوئی دھیان نہیں دیتا، کیونکہ قبر کے اندر اس کی زندگی بہت کٹھن ہو جاتی ہے اور وہ عذاب سے پریشان ہو رہا ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے اس کا قبر پر آنے والوں کی طرف دھیان نہیں ہوتا۔ اور جب ہم کسی قبرستان پر جاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ السلام علیکم یا اہل القبور تو وہ قبر والے ہمارے سلام کو سنتے بھی ہیں اور ہمارے سلام کا جواب بھی دیتے ہیں۔ بخاری شریف کی حدیث میں ہے کہ جب کوئی شخص اپنے کسی مرحوم کے لیے سال ثواب کرتا ہے اور سب اس سال ثواب کو تحفہ بنا کر اس مردے کو پیش کیا جاتا ہے تو وہ بڑا خوش ہوتا ہے اور اس وقت اس کو ایسی خوشی ملتی ہے کہ اس سے پہلے اس کو ایسی خوشی کبھی بھی نہیں ملی ہوگی۔ بہرحال دوستو جو گنہگار بندہ ہوتا ہے اسے یہ دنیا بہت یاد آتی ہے اور وہ کہتا ہے کہ ہم بہت عیش کی زندگی میں تھے، کیونکہ یہ دنیا کی زندگی اس کے لیے جنت تھی، اس کو قبر کے اندر عذاب ہو رہا ہوتا ہے، اسی وجہ سے وہ اپنی دنیا کی زندگی کو یاد کرتا ہے، کیونکہ دنیا کی زندگی کے اندر اس کو سکھ تھا اور دنیا کی زندگی کے اندر وہ اس طرح کے عذاب میں گرفتار نہیں تھا۔ اسی وجہ سے گنہگار شخص دنیا کی زندگی کو یاد کرتا رہتا ہے اور اپنے گھر والوں کو یاد کرتا رہتا ہے۔ اسی وجہ سے اسلام میں مرنے والوں کے لیے ایصال ثواب کرنے کو کہا گیا ہے، کیونکہ ایصال ثواب کرنے سے جو گنہگار ہوتے ہیں ان کے گناہوں کی بخشش ہوتی ہے اور جو نیکوکار ہوتے ہیں ان کے درجے بلند ہوتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں ہر حال میں اپنے مرنے والوں کو یاد رکھنا چاہیے اور ان کے لیے ایصال ثواب کرتے رہنا چاہیے، اور ہمیں چاہیے کہ جب ہم توبہ و استغفار کریں تو ہم صرف اپنے لیے ہی نہ کریں بلکہ اپنے تمام رشتہ داروں اور مومن کے لیے بھی کریں۔ اور میرے دوستو جو نیک بندہ ہوتا ہے وہ دنیا کی زندگی کو یاد نہیں کرتا، کیونکہ دنیا کی زندگی اس کے لیے قید خانہ تھی اور اس کے لیے قبر کی زندگی یعنی کہ عالم برزخ کی زندگی جنت ہوتی ہے، کیونکہ اس کے لیے قبر میں جنت کا بچھونا بچھا دیا جاتا ہے اور اس کو جنتی کپڑے پہنا دیے جاتے ہیں اور اس کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیا جاتا ہے اور اس کے قبر میں جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے، جس سے جنت کی خوشبوئیں قبر کے اندر اس کو محسوس ہوتی ہیں اور نیک بندہ بڑی ہی راحتوں اور سکون میں ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے اس کو دنیا کی اور اپنے گھر والوں کی کسی قسم کی کوئی ٹینشن و فکر اور پریشانی نہیں ہوتی، کیونکہ اب وہ اپنی اس زندگی میں ہوتا ہے جس کے اندر اس کو راحت اور سکون ہوتا ہے اور جس کے اندر اس کو ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے اور وہ اسی میں خوش ہوتا ہے، کیونکہ وہاں پر اس کو کسی قسم کی کوئی دکھ پریشانی اور تکلیف نہیں ہوتی بلکہ اس کے لیے راحتیں ہی راحتیں ہوتی ہیں۔ اور جو گنہگار بندہ ہوتا ہے اس کو یہ دنیا بہت یاد آتی ہے اور وہ قبر کے عذاب سے بہت پریشان ہوتا ہے۔ تو دوستو اس ویڈیو سے ہم نے یہ جانا ہے کہ نیک
بندے اور گنہگار بندے کے مرنے کے بعد ان کے ساتھ کیا کیا ہوتا ہے۔ میں آپ لوگوں سے گزارش کروں گی کہ پلیز آپ اپنے گناہوں سے توبہ کریے، نمازی بنیے اور اپنی نیک دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔